قانون کی خلاف ورزی کوئی نہیں، فنڈامنٹل رائٹس کی خلاف ورزی کوئی نہیں، آئین کی خلاف ورزی کوئی نہیں، صرف ایک نام لیا ہے باجوا کا اور یہ خلاف ورزی نواز شریف، شہباز شریف، مریم، یہ مقدمے تو تلی پہ لکھے ہوئے ہو جن سے ان کو باجوا صاحب نے نکالا ہے، اور باجوا نے ایک بہت بڑا جرم کیا ہے۔ پاکستان کی سیاست میں کشیدگی اور بد اخلاقی اپنے عروج پر ہے، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ ہر کوئی الزام تھرڈ پارٹی پر لگاتا ہے، کبھی زو معنی الفاظ میں اور کبھی کھلے الفاظ۔ کسی کی گرفتاری ہو، کسی کو انصاف ملے، یا کسی کو کسی بھی قسم کا ریلیف ملے، تو اسے تعصبانہ رویے سے منسلک کیا جاتا ہے۔ پاکستان میں قانون کی حکمرانی کا بھی عجب ہی قانون ہے، اگر ایک جیسا جرم دو لوگ کر لیں تو دیکھا جاتا ہے کہ کون اس وقت کمزور ہے جس پر قانون عمل درآمد کرے، کیونکہ طاقتور کے لیے الگ قانون ہوتا ہے۔ بالکل ایسے ہی تعصبانہ قانون کا عنصر سامنے آیا جب اعظم سواتی کو ریاست کے خلاف ایک ٹویٹ کرنے پر گرفتار کر لیا گیا، جبکہ اعتداد احسن کو ان کے اعظم سواتی جیسے بیان پر پوچھا بھی نہیں گیا، کیونکہ اس وقت اعتزاز احسن کی جماعت پاور میں ہے۔ بالکل ایسے ہی جیسے اعظم سواتی کی جماعت جب پاور میں تھی تو انہوں نے ایک غریب کی فیملی پر اس لیے ظلم کیا تھا کیونکہ اس غریب کی گائیں سواتی کی حدود میں آ گئی تھی، اور تو اور سواتی صاحب نے اس وقت کے آئی جی کو بھی سیٹ سے ہٹوا دیا تھا۔ سنیے اس وقت کے ظالم اور آج کے مظلوم اعظم سواتی اپنی گرفتاری کے بارے میں کیا کہتے ہیں، کہ انہیں کیوں گرفتار کیا گیا اور ان کے ساتھ کیا کیا گیا۔ سواری صاحب، کیوں آپ کو گرفتار کیا گیا، کیا آپ پہ ایلیگیشن لگا ہے؟ ایلیگیشن تو آپ کو معلوم ہے، قانون کی خلاف ورزی کوئی نہیں، فنڈامنٹل رائٹس کی خلاف ورزی کوئی نہیں، آئین کی خلاف ورزی کوئی نہیں، صرف ایک نام لیا ہے باجوا کا اور یہ خلاف ورزی۔ کس نے گرفتار آپ کو کس نے کی ہے؟ یہ ایف آئی آر کس کیس میں؟ نہیں، ایف آئی آر لیکن ایجنسیوں نے، مجھ پہ جو تشدد کیا گیا ہے وہ ایجنسیوں نے کیا ہے۔ تو گرفتار کس جرم میں کیا؟ کپڑے نکالے گئے ہیں پارلیمنٹیرین کے، قوم اور ملک کو بتا رہا ہوں، اب تمہارا حشر یہ ہوگا۔ آپ کو گرفتار کس جرم میں کیا گیا؟ قانون کی پاسداری نہیں۔ سواتی صاحب، کس جرم میں گرفتار کیا گیا؟ ٹویٹ کرنے پہ، ٹویٹ کرنے پہ۔ پاکستان کی سیاست کا ایک دوسرا بد اخلاق واقعہ واشنگٹن ایئرپورٹ پر پیش آیا، جب ایک نامعلوم شخص نے وزیر خزانہ اسحاق ڈار سے بدتمیزی کی، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہو گئی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی سالانہ میٹنگ میں شرکت کے لیے آج واشنگٹن پہنچے تھے۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ واشنگٹن ایئرپورٹ پر ایک نامعلوم شخص نے اسحاق ڈار سے بدتمیزی کی، تاہم وزیر خزانہ کے ساتھ موجود شخص نے سخت رد عمل دیتے ہوئے انتہائی مغلظانہ الفاظ میں جواب دیا۔ جبکہ گزشتہ روز بھی لندن میں تحریک انصاف کے حامیوں نے مریم نواز کے بیٹے جنید صفدر کو روک لیا تھا۔ جنید نے پی ٹی آئی کے حامیوں سے کہا کہ احتجاج آپ کا حق ہے، لیکن تمیز کے دائرے میں ہونا چاہیے۔ اسی دوران نواز شریف کی سیکیورٹی نے پی ٹی آئی کے حامیوں کو جنید سے دور کیا، واقعے پر پولیس بھی طلب کر لی گئی تھی۔ ہمارا عاجزانہ سوال یہ ہے کہ اس قسم کی سیاست قوم میں شعور پیدا کر رہی ہے یا قوم کے نوجوانوں کو تاریکی کے اندھیروں کی جانب لے جا رہی ہے، اور کیا پڑھے لکھے معاشرے میں ایسا ہی ہوتا ہے، اور سب سے اہم، دوسرے ملکوں کو ہم کیا پیغام دے رہے ہیں؟ قانون کی خلاف ورزی کوئی نہیں، فنڈامنٹل رائٹس کی خلاف ورزی کوئی نہیں، آئین کی خلاف ورزی کوئی نہیں، صرف ایک نام لیا ہے باجوا کا اور یہ خلاف ورزی۔ نواز شریف، شہباز شریف، مریم، یہ مقدمے تو تلی پہ لکھے ہوئے ہو جن سے ان کو باجوا صاحب نے نکالا ہے، اور باجوا نے ایک بہت بڑا جرم کیا ہے۔